سلام کی یہ گال ذہن میں اچھی ہوئے ہو تو ایہو لا الہ الا اللہ تو اللہ جو نالو ہوئے ہو پر ان کا آگیا محمد رسول اللہ ہوئے ہو ایہو محمد کی رہا آدم علیہ السلام کی خبر نہیں تو محمد مجھے اولاد مائے جب یہ محمد کی رہے ہو جب محمد جو لفظ ہے ہاتھ کھنے جب یہ اللہ ان محمد جو ارشن تے نالے سان گڈ تو جو نالے سان گڈ جو نالو لکھل ہو ان محمد جی سب کی معافی کر کی معاف ہو تو وہ نور کو تجلو ارشن ما نکلندے اچھی ان کے نظر آئے پانچ نان میں نان کی صورت میں جن میں انہوں نے ڈھو تو انہوں نے چی ہاں محمد واؤ جلدی کھڑی چمی دے اکھن سے نہیں چڑی ان جا جہان روشن تھی ویا اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے بخشے چھڑی ہاں آدم ماں ہوا ماں میلاپ رہو ان جا پٹ تھیندا رہا انبیاء تھیندا رہا رسول تھیندا رہا نبی تھیندا رہا آخر نبی میں اساں جو رحمت للعالمین نبی آخر میں اساں جو سہنو نبی آخر میں اساں جو پیارو نبی اساں خوش نصیب آئیں ان نبی جو امت میں ودیق جو اللہ پانچ محبوب میں جے امت ہی اساں کے ملائے یہ اساں جو خوش نصیبی ہے پر ہانے اساں کے یہ بیماری چھڈے ونجن کھپے جے کو اللہ جے حبیب جو نالو وٹھے اساں بدھوں تے کم سے کم اساں کے ادب اور احترام سان یا تے درود شریف پڑھوں جے کو بھی گال ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جے نالے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو نالو اچھے تے اوتے اساں کے درود شریف پڑھوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم جے شان میں تعریف میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم جے متھاں ان جے آل جے متھاں ان جے صحابن جے متھاں ائی اڑے حساب سان اگر انیا ودی تا محبت کیو تھا پنجی ڈاڈی جے ائی حضرت ابوبکر صدیق جے عمل مطابق عمل کیو تھا تے پوی وری ہی بیا گرو ہی رکھی یہ چمی یہ لگائے سکو مسجد نبوی میں ٹائم چھا تھیو سائیں بدائے آخری پروگرام سائیں 53 منٹ چاہیے تو لگے 53 منٹ سبحان اللہ ٹائم میں وڈو برکت ہانے بوتو ہانے یو تھیو آدم علیہ السلام وارو گال پورو تھی ویو نا ہانے یو گال شروع کی تھا تھیو ہن چیو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ حالانکہ مائن کے نہ چیو تو تو انی کے چیو مائن کے نہ چیو مائن کے چم تا چی کلمو بھیرو ڈیار پنجو بدا خبر پے اسا اچھا یہ آدم علیہ السلام دی گال تھی ہو تے ہن انگورن جو ہی انگور اچھا ہن ہن انگورن جو یار ہی با انگور گڈا ہی یہ سنی مولوی یہ بریلوی مولوی یہ پیر ہے یہ فقیر ہے یہ ایں چھو